बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन कराम, आप सुन रहे हैं उर्दू नावल काली कबर की जिल्द नंबर 2, जिसके मुसन्निफ हैं MA राहत, और ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 45 है। आप अगर मेरे चैनल कहानी घर पर नए हैं और आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि आने वाली नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। 5 बजे रिमशा अपने दफ्तर से उठ गई। आयशा चली गई थी, वो भी कुछ खिसकी हुई लड़की थी, पागलपन की हद तक असूल परस्त। दफ्तर की हदूद में वो सिर्फ मुलाजिम होती थी, बाकी वो रिमशा से बेहद प्यार करती थी। बाहर निकलकर कार में बैठी और फिर न जाने क्यों उसने ड्राइवर से कहा, फयाज, घर जाने की जल्दी तो नहीं है? बिल्कुल नहीं मैडम, हुक्म करें। चलो दूर समंदर पर चलते हैं। जहां हुक्म हो। क्लिफ्टन, उसने कहा। क्लिफ्टन के इंतहाई बाएं जानिब जहां कोई मौजूद नहीं था, वो कार से उतरी, फिर कोई 2 घंटे तक वहां चहलकदमी करती रही। बादलों की वजह से खूब तारीकी फैल गई थी। वापस पलटी और कार में बैठकर चल पड़ी। अचानक उसे अपना मोबाइल याद आया और वो चौंक पड़ी। अरे फयाज। जी मैडम। दफ्तर में मेरा मोबाइल रह गया है। ले लीजिए मैडम। जमशेद तो होगा, फयाज ने कहा और फिर दफ्तर की तरफ चल पड़ा। जमशेद दिन रात का चौकीदार था, दफ्तर की इमारत में ही रहता था। उस वक्त भी गेट पर मौजूद था और मुस्तैद था, लेकिन अंदर इमारत में भी रोशनी हो रही थी। जमशेद, ये अंदर रोशनी कैसी हो रही है? लाइट्स बंद क्यों नहीं की तुमने? नहीं मैडम जी, सिर्फ सज्जाद साहब काम कर रहे हैं। क्या? वो हैरत से बोली। हाँ जी, रोज ही करते हैं। कितने बजे तक? कभी कभी 10 बजे तक। एक दिन तो हद ही कर दी थी, काम करते करते सो गए थे। कोई 2 बजे मैंने जाकर देखा तो फर्श पर पड़े सो रहे थे। फिर? बस मैडम, मैंने जगा कर वापस भेजा था। 2 बजे घर गए थे? हाँ जी। मेरा दफ्तर बंद है? बिल्कुल मैडम जी। लाओ चाबियां दो, मेरा फोन अंदर रह गया है। मैं लाऊं जी? नहीं, चाबी दे दो। वो कार से उतरकर अंदर चल पड़ी। जमशेद ने जो कुछ कहा था वो न जाने कैसा लगा उसे। एक दबाव सा पड़ा था दिल पर। ये किस्सा है, ये शख्स पागल है क्या? इतनी मेहनत क्यों करता है? हालांकि अब तो वो उसकी इतनी तौहीन कर चुकी थी कि उसे खुद शर्मिंदगी होने लगी थी, लेकिन वो उसके काम की भी कायल थी। बस एक बार समझाना पड़ता, यूं लगता जैसे वो इसके दिमाग में उतर जाता था। वो उस वक्त भी बेखबर होकर काम करने में मसरूफ था, उसके बाल बिखरे हुए थे। मेरी आहट सुनकर भी वो नहीं चौंका था, बल्कि उसकी आवाज सुनाई दी, एक प्याली चाय पिला दो जमशेद, इतनी दुआएं दूंगा कि रखने की जगह न रहेगी। रिमशा आहिस्ता आहिस्ता अपने दफ्तर की तरफ बढ़ गई। लॉक लगा हुआ था। वो अंदर गई, मोबाइल उठाया और बाहर निकल आई। बाहर निकली तो वो खामोश खड़ा हुआ था। वो उसकी मेज के पास पहुंच गई। फिर उसने मेज पर लगा नक्शा देखा। ये एक जरूरी काम का था, जिसके लिए उसने हिदायत की थी कि जिस कदर जल्द हो जाए बेहतर है। तुम अक्सर देर देर तक काम करते हो? रिमशा ने सवाल किया। आज तक कोई चीज गुम हुई है आपकी? कैसी बातें कर रहे हो? क्या मेरा ये मकसद है? रिमशा नर्म लहजे में बोली। मेरा नाम सज्जाद है मैडम, शायद आप मुझे पहचान नहीं पा रही हैं। वो बोला। क्यों? आपका लहजा नरम है और आपकी पेशानी पर बल भी नहीं पड़े हुए। चलो खत्म करो ये काम, कल कर लेना, इतनी जल्दी भी नहीं है। मैं इसे सुबह को आपकी मेज पर पहुंचा देना चाहता था। मैंने कहा ना, इतनी जल्दी नहीं है। अगर इजाजत दे दें तो। नहीं। चलो जूते पहनो, रिमशा ने कहा और वो ठंडी सांस लेकर सामान समेटने लगा। बाहर निकलते हुए उसने कहा, खुदा की कसम, मुझे मालूम होता कि ऑफिस टाइम के बाद आप इतनी नरमी से गुफ्तगू करती हैं तो पहले ही आपसे मिलने की कोशिश करता। वो कुछ ना बोली, खामोशी से कार के करीब पहुंच गई। चलो बैठो, रिमशा ने कहा, और एक लम्हे के लिए सज्जाद का मुंह हैरत से खुला। फयाज चूंकि करीब ही मौजूद था, इसलिए वो खामोशी से अंदर बैठ गया। फिर वो खुद भी कार में बैठकर बोली, फयाज, ग्रीन मून चलो। जी मैडम, फयाज ने कहा। ग्रीन मून एक छोटा सा पुरस्कून रेस्तोरां था और कई बार वो उसमें तन्हा जा चुकी थी। फयाज को यह बात मालूम थी। रेस्तोरां पहुंचकर फयाज ने कार मखसूस जगह पर पार्क की। पर्स से 100 रुपए का नोट निकालकर वो फयाज को देती हुई बोली, फयाज, चाबी मुझे दो और तुम टैक्सी से घर चले जाओ। जी मैडम, फयाज ने कहा। और मैं? बमुश्किल तमाम सजाद ने कहा। तुम्हें मेरे साथ चाय पीना है। जो दुआएं तुम जमशेद को देना चाहते थे वो मुझे दे देना। वो मुस्कुराकर बोली और फिर वहीं खड़े होकर मोबाइल फोन पर घर के नंबर डायल करने लगी। फोन मिशेल ने रिसीव किया था। मिशेल, मुझे वापसी में देर हो जाएगी, अम्मी से कहना फिक्र ना करें। ठीक है बाजी। मिशेल की आवाज सुनाई दी और उसने फोन बंद कर दिया। मैडम, मेरे कपड़े इस काबिल नहीं है कि। सजाद ने कहा। आओ, वो बोली। फिर वो सजाद के साथ अंदर जा बैठी। वेटर को ऑर्डर दिया और फिर बोली,
क्यों इतनी देर तक काम करते हो? आप इस बात से नाखुश हैं? वो आहिस्ता से बोला। मैं ये भी नहीं चाहती कि काम कर कर के बीमार पड़ जाओ। मैडम, आज आपको क्या हो गया है? ये सब मेरे बारे में कह रही हैं? वो हैरत से बोला। रिमशा कोई जवाब नहीं दे सकी। एक वहशत सवार थी इस जनूनी पर हो गई थी। न जाने क्या हो गया था इसे। सचमुच वो अपने हवास में नहीं थी। उसे यूं लग रहा था जैसे वो कागज का एक बड़ा सा टुकड़ा हो, जिसके एक गोशे में आग लग गई हो और ये आग फैलती जा रही हो। वेटर ने चाय का सामान लगा दिया, लवाजमात सामने रखकर प्लेटें लगाईं और चला गया। तब उसने चाय के बर्तन अपनी तरफ सिरकाए तो सज्जाद जल्दी से बोला, मम्म मैं बनाता हूँ, आप। लेकिन रिमशा ने सुनी अनसुनी कर दी और चाय बनाकर उसके सामने रख दी। वो न्याजमंदी से चाय पीता रहा। एक अजीब सी खामोशी छाई हुई थी। सज्जाद ने कई बार कुछ बोलने के लिए पहलू बदला था, लेकिन कुछ बोल नहीं सका था। वो भी खामोश रही। चाय खत्म हो गई तो अचानक उसने वेटर को बुलाकर बिल तलब कर लिया। फिर वेटर बिल ले आया तो पर्स से रकम निकालकर बिल बुक में रखी और उठ खड़ी हुई। बाहर आकर कार का दरवाज़ा खोला, फिर साइड का दरवाज़ा खोल दिया। बब बैठ जाऊं? हाँ, वो बोली, और सज्जाद दरवाज़ा खोलकर अंदर बैठ गया। रिमशा ने सलफ लगाकर कार स्टार्ट की और आगे बढ़ा दी। कहाँ रहते हो? क्यों क्यों? वो बोला। घर नहीं जाओगे? जाऊंगा। बताओ, मैं छोड़ दूंगी। अरे आपको खुदा का वास्ता, मेरे आसाब अब जवाब दे चुके हैं। क्या बात है? ये कैसा रवैया अख्तियार किया है? कुछ तो बता दें। सजाद ने कहा, लेकिन इस बात का वो कोई जवाब नहीं दे सकी। सजाद परेशान बैठा रहा। फिर बोला, मुझे बस सामने वाले चौराहे पर उतार दीजिए, वहां से मेरा घर दूर नहीं है। वो अब भी खामोश थी, लेकिन उसने सजाद की ख्वाहिश के मुताबिक कार रोक दी। सजाद जल्दी से नीचे उतर गया, फिर बोला, अस्सलामु अलैकुम और खुदा हाफिज। इससे पहले कि आपको होश आ जाए, भाग जाना बेहतर है। और वाकई उसने दौड़ लगा दी थी। सारी रात वो बिस्तर में भी जलती रही थी। बार बार सज्जाद का ख्याल आ रहा था। गुजरी हुई बहुत सी बातें याद आ रही थीं। एक शौक खलंडरा इंसान है, बिला वजह उससे रवैया खराब कर लिया था। कोई वजह तो नहीं थी उसकी, लेकिन वजह थी। वो अपने आप से खौफजदा थी। उम्र ही ऐसी थी। एक शख्स ने धोखा दिया था, मगर एहसास के नाग तो जिंदा थे। कभी कभी जज्बात फुंकारने लगते थे तो बेकसी का एहसास तो होता था। दूसरे दिन ऑफिस नहीं गई। आयशा ने ऑफिस से फोन किया था, खैरियत है, ऑफिस नहीं आओगी? तबीयत पर कसल सवार है, कोई खास बात तो नहीं? नहीं, बस तैमूर साहब आए थे, वो नक्शे उन्हें दे दिए हैं, बहुत खुश हो रहे थे। कौन से नक्शे? वो नंबर 3 वाले नक्शे। तैयार हो गए थे? वो सन की सुबह न जाने किस वक्त आ गया था, आराम से तैयार किए हुए बैठा था। तैमूर साहब ने तो बस ये कहा था कि मालूम कर लूं कितना वक्त लग जाएगा। मुझे मालूम था कि सज्जाद उन पर काम कर रहा है। मैंने उससे मालूम किया तो उसने वो मेरे सामने रख दिए। तैमूर साहब ने देख लिए? बिल्कुल मुतमईन थे। गुड। वो खुद भी खुश हो गई। तैमूर जमाल शाह के तमाम काम तकरीबन ख़त्म हो गए थे, लेकिन ये हकीकत थी कि तैमूर बेहद मुखलिस इंसान था और उसकी शख्सियत उसके किरदार के बिल्कुल बरक्स थी। कई पार्टियां उसने रिमशा को दिलवाई थीं और कहा था, आप ये ना समझें मिस रिमशा कि मेरा काम ख़त्म हो जाएगा तो हमारे रिश्ते भी ख़त्म हो जाएंगे। नहीं शाह साहब, मैं ये नहीं समझती। दोपहर के बाद उसकी तबीयत की कसल दूर हो गई थी। वो बच्चियों को लेकर सैर कराने निकल गई थी। उसने उन्हें बहुत सी शॉपिंग कराई थी, सबके लिए खूब खरीदारी की थी। शायद कोई फैसला कर लिया था उसने। दूसरे दिन ऑफिस पहुंची तो इम्तियाज अहमद शेख उसके इंतजार में बैठे हुए थे। ये उसके इनकम टैक्स के वकील थे। कुछ ज़रूरी कागजात साइन कराने आए थे। ये रिटर्न आज ही जमा कराने थे। मैंने सोचा कि अव्वल वक्त में काम हो जाए। आपकी तबीयत तो ठीक है? जी खुदा का शुक्र है। आप खैरियत से हैं? हाँ बिल्कुल, वो बोली। उसी वक्त तैमूर जमाल शाह ने दरवाज़ा नॉक किया और अंदर दाखिल हो गया। बेहद माजरत चाहता हूँ मिस रिमशा, 15 दिन के लिए फ्रांस जा रहा हूँ। कल आप कुछ अलील थीं, आपकी खैरियत पूछना चाहता था। बस यूं समझ लें, यहाँ से सीधा एयरपोर्ट जा रहा हूँ। ये बताइए कैसी तबीयत है आपकी? नहीं, मैं बीमार तो नहीं हूँ, कल बस यूं ही कुछ कसलमंद हो गई थी, आप फिक्र ना कीजिए। नहीं मिस रिमशा, अब से कुछ देर के बाद मेरी फ़्लाइट है। कोई भी उलझन हो मेरे मैनेजर से राब्ता कीजिए। अच्छा, खुदा हाफिज। रिमशा खड़ी हुई तो उसने जल्दी से कहा, नहीं प्लीज़, आप तशरीफ़ रखिए। अच्छा, खुदा हाफिज। वो बाहर निकल गया। इम्तियाज साहब हैरत भरी नज़रों से दरवाजे की तरफ देख रहे थे। फिर वो बोले, इन साहब को जानती हैं आप? तैमूर जमाल शाह साहब थे। अल्लाह अकबर, ये थे तैमूर जमाल शाह? क्यों, खैरियत? आप उन्हें जानते हैं? रिमशा ने पूछा। जानता हूं, लेकिन टी जे शाह के नाम से।
اب سے کوئی 7 سال پہلے ٹی جے شاہ کے نام سے پورے شہر میں دہشت پھیلی ہوئی تھی۔ انڈر ورلڈ کا بے تاج بادشاہ سمجھا جاتا تھا انہیں۔ حکومت کے اعلیٰ ترین رکن ان کے دوست تھے۔ الیکشن میں وہ حکومت چلی گئی تو مسٹر ٹی جے بھی روپوش ہو گئے۔ کئی کیس بھی ان کے نام سے ابھرے تھے، لیکن پھر اخبارات اچانک خاموش ہو گئے۔ اور اب تیمور جمال شاہ ٹی جے شاہ کمال ہے۔ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، شاہ صاحب تو بے حد شریف آدمی ہیں۔ رمشا حیرت سے بولی۔ شاید، امتیاز صاحب نے کہا، پھر فائل کھول کر سامنے رکھتے ہوئے بولے، پلیز آپ یہ ریٹرن سائن کر دیں۔ امتیاز صاحب اپنا کام کر کے چلے گئے، لیکن وہ ایک عجیب سی خلش کا شکار ہو گئی۔ کیا واقعی تیمور اس قسم کا انسان ہے؟ اسے وہ رات یاد آ گئی جب حیدر زمان کو ایئرپورٹ پر خدا حافظ کہنے کے بعد واپس آ رہی تھی، پولیس نے اسے روکا اور تیمور کے آ جانے کے بعد اچانک صورتحال بدل گئی تھی۔ کوئی وجہ تو ہوگی، آخر یہ تیمور کا ماضی کیا ہے؟ لیکن ذہن میں پیدا ہونے والا یہ سوال اسے خود ہی ہوش میں لے آیا۔ سارے جواب تو خود اس کے پاس موجود تھے۔ حیدر زمان وہ شخصیت تھے جنہوں نے اسے زمین سے اٹھا کر عرش پر پہنچا دیا تھا۔ حیدر زمان نے اسے تیمور سے متعارف کروایا تھا، اور اب بڑے اعتماد سے یہ کہہ کر گئے تھے کہ ہر مشکل میں وہ تیمور سے مدد لے سکتی ہے۔ اس کے علاوہ تیمور کا اب تک کا رویہ اس بات کا غماز تھا کہ وہ بے حد شریف انسان ہے۔ باقی وہ کچھ بھی ہو، امتیاز صاحب نے بلا وجہ اس کا ذہن خراب کیا ہے۔ شام تک سجاد سے ملاقات نہیں ہوئی، ویسے پتہ چل گیا تھا کہ آیا ہوا ہے۔ شام 5 بجے وہ اپنی جگہ سے اٹھی۔ سجاد کی ٹیبل جس جگہ لگی ہوئی تھی وہ اس کے آفس سے بیرونی دروازے کے راستے میں نہیں پڑتی تھی۔ وہ خود گھوم کر سجاد کی طرف چل پڑی۔ باقی سٹاف تقریباً جا چکا تھا، لیکن سجاد کام کر رہا تھا۔ ایک نئی پارٹی کا کام آیا تھا، سجاد اس میں مصروف تھا۔ آج وہ جلدی سے اس کی طرف متوجہ ہوا اور پھرتی سے کھڑا ہو گیا۔ 5 بج چکے ہیں، وہ بولی۔ سوری میڈم، وہ بوکھلائی ہوئی آواز میں بولا، اور تمہاری ناک پر انک لگی ہوئی ہے۔ جی، اس نے کہا اور جلدی سے ناک صاف کر لی، لیکن جس ہاتھ سے اس نے ناک صاف کی تھی اس پر اور زیادہ انک لگی ہوئی تھی، چنانچہ پوری ناک کالی ہو گئی۔ وہ بے اختیار ہنس پڑی، پھر بولی، اب تمہیں واش روم میں جانا ہوگا، میں نیچے کار میں تمہارا انتظار کر رہی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ نیچے آ گئی۔ ڈرائیور سے اس نے کہا، تم گھر جاؤ، میں چلی جاؤں گی۔ کار میں بیٹھ کر وہ سجاد کا انتظار کرنے لگی۔ ساری رات کی سوچوں کے بعد یہ عمل ہوا تھا۔ جو گزر گئی تھی اسے بھول جانے میں ہی زندگی تھی۔ دنیا سے کنارہ کشی تو نہیں کی جا سکتی، زندہ رہنا ہے اپنے لیے، سب کے لیے۔ وہ آ گیا اور رمشا نے اسے کار میں بٹھا کر کار آگے بڑھا دی۔ پھر اس نے کار اس جگہ روکی تھی جہاں پچھلے دن اسے اتارا تھا۔ یہاں سے تمہارے گھر کا فاصلہ کتنا ہے؟ زیادہ نہیں، بس میں چلا جاؤں گا۔ کار وہاں جا سکتی ہے؟ کار ہاں جا سکتی ہے، اس نے کہا۔ راستہ بتاؤ۔ وہ سامنے سے بائیں سمت، سجاد نے کہا۔ 2 منزلہ سرکاری فلیٹ بنے ہوئے تھے، کچھ لوگوں نے یہ چھوٹے فلیٹ کرائے پر اٹھا دیے تھے۔ وہ سجاد کو احکامات دیتی رہی اور وہ عمل کرتا گیا۔ یوں لگ رہا تھا جیسے کسی ساحرانہ عمل کے تحت وہ اس کے احکامات کی تعمیل کر رہا ہو، اور لا ابالی اور تنہا شخص کے طرز زندگی کی پوری تفصیل یہ فلیٹ تھا۔ پھر جیسے وہ سنبھل گیا، اس کے چہرے پر سنگین سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ اب آپ کو آسانی ہو گئی؟ میری کسی گستاخی کے جواب میں آپ مجھے میری اوقات بتا سکتی ہیں۔ تمہارے والدین یا بہن بھائی کوئی تو ہوگا، اگر ہے تو کہاں ہیں؟ ماں باپ مر گئے، بڑی بہن کی شادی ہوئی تو وہ شوہر کے ساتھ شکاگو چلی گئی۔ شکاگو جا کر کسی کو یاد رکھنا بڑا مشکل کام ہے۔ 2 بڑے بھائی تھے جو ماں باپ کے ورثے کو ہڑپ کرنے کے لیے پہلے خود لڑتے رہے، پھر آپس میں سمجھوتا کر لیا کہ میرا حصہ کھا جائیں، اور میں نے فراغ دلی سے انہیں حصوں کے ساتھ خدا حافظ کہہ دیا۔ پھر وہ بولی، اس کے بعد ذہن میں ایک جنون لیے یہاں آ گیا، اور اب اس جنون کے سہارے زندگی گزار رہا ہوں۔ یہ جانتا ہوں کہ بہت سے خواب صرف خواب ہوتے ہیں، لیکن میڈم آپ یقین کریں کہ یہ خواب زندگی کا سب سے بڑا سرمایہ ہوتے ہیں۔ میں جب بستر پر لیٹتا ہوں تو آنکھیں بند کر کے ان خوابوں کو پکارتا ہوں، اور یہ پالتو ہرن اپنی حسین آنکھوں میں سے مجھے دیکھتے ہوئے میرے گرد جمع ہو جاتے ہیں۔ میں ایک خوبصورت دفتر بناتا ہوں، اس پر ایک خوبصورت بورڈ لگاتا ہوں، اور سٹاف ہوتا ہے جو مجھے بے حد چاہتا ہے۔ میں ان کی ہر آرزو پوری کر کے خوشی محسوس کرتا ہوں، اور پھر مجھے بڑی میٹھی نیند آ جاتی ہے۔ اس کے بعد وہ بولی، صبح ہو جاتی ہے۔ وہ بے اختیار ہنس پڑا۔ کچن ہے یہاں؟ رمشا نے پوچھا۔ کیا؟ وہ حیرت سے منہ پھاڑ کر بولا، بھئی ہر گھر میں ایک کچن ہوتا ہے، تمہارے یہاں ہے؟ شاید ہے تو صحیح، مگر اس سے ابھی تک کوئی واسطہ نہیں پڑا۔ اصل میں سامنے ایک ہوٹل ہے، اور اس ہوٹل والے سے بڑی پرانی دوستی ہے میری۔ بڑا اچھا انسان ہے، بے روزگاری کے دور میں بھی اس نے کبھی مجھے قرض دینے سے ہاتھ نہیں روکا،
اور اب بھی خدا کے فضل سے یہ کیفیت ہے کہ پیسے دیتا ہوں تو کہتا ہے کہ سجاد بابو کچھ حساب کتاب تو کر لیا کرو، کیوں مجھے مقروض کر رہے ہو؟ گھر میں کچھ نہیں کھاتے پکاتے؟ نہیں، گھر میں تو صرف سونے کے لیے آتا ہوں، اور صبح کا ناشتہ یا پھر کبھی کبھار رات کا کھانا۔ اصل میں میڈم، ہر انسان کی زندگی کا ایک انداز ہوتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وقت اس انداز کی تربیت کرتا ہے، انسان بذات خود نہیں۔ پھر وہ کافی دیر تک سجاد کے ساتھ اس کے فلیٹ پر رکی۔ سجاد نے سامنے والے ہوٹل سے چائے منگوائی اور پھر شرمندگی سے بولا، اور کوئی خاص بات نہیں، بس یہی خرابی ہے ان لوگوں میں کہ برتن ذرا… کوئی بات نہیں، ہیں تو انسان ہی جو ان برتنوں میں کھاتے پیتے ہیں۔ پھر اس کے بعد سجاد کی اور اس کی ملاقات ہوتی رہی۔ وہ اکثر شام کو سجاد کے ساتھ نکل جاتی تھی، اور پھر نہ جانے کہاں کہاں کی سیر ہوتی۔ اس نے سجاد کو بہت سے تحائف خرید کر دیے تھے۔ وہ کچھ اور بھی کر رہی تھی، خاص طور پر چیف اکاؤنٹنٹ کے چہرے پر تشویش کے آثار نظر آ رہے تھے۔ جو بڑی بڑی رقمیں بینک سے نکالی جا رہی تھی، اور جو اجنبی لوگ آتے تھے یا کبھی دن میں وہ آفس سے نکل جاتی تھی، وہ بالکل نامعلوم باتیں تھیں۔ سامعین کرام، آپ یہ کہانی میرے چینل کہانی گھر پر سن رہے ہیں۔ آپ نے اگر ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو ابھی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر دیں۔ عائشہ ہر چند کے اس کے ساتھ ایک ہی گھر میں رہتی تھی، سب ایک دوسرے کا احترام کرتے تھے، لیکن عائشہ نے خود کبھی کچھ منزلیں عبور کرنے کی کوشش نہیں کی تھی، اور اپنے اور رمشا کے درمیان وہ فاصلے قائم کر رکھے تھے جو اصولی فاصلے تھے، جبکہ رمشا نے کبھی عائشہ کو ایسی کوئی حیثیت نہیں دی تھی۔ جہاں تک لبنہ کا معاملہ تھا، اس میں عائشہ کبھی نہیں بولتی تھی۔ رمشا لبنہ کے لیے بھی وہی سب کچھ کرتی جو مشال اور طوبہ کے لیے۔ گویا عائشہ نے صرف اپنے لیے ایک مقام کا تعین کیا تھا، جس پر کبھی خصوصی طور سے خود رمشا نے بھی غور نہیں کیا تھا۔ وہ جو کچھ کر رہی تھی اب اس سے بالکل مطمئن تھی۔ کچھ دن کے بعد ایک دن اچانک تیمور جمال شاہ واپس آیا۔ رمشا کو اس نے فون کیا تھا، مس رمشا، آپ سے ملنا چاہتا ہوں۔ او ہو، تیمور جمال شاہ صاحب، کب واپسی ہوئی آپ کی؟ واپس آئے ہوئے تو مجھے کافی دن گزر گئے مس رمشا، لیکن آپ کے آفس 3 دفعہ جا چکا ہوں، آپ سے ملاقات نہیں ہوئی۔ کیا؟ رمشا چونک پڑی۔ جی ہاں، آج کل آپ زیادہ تر آؤٹ ڈور رہتی ہیں، مگر مجھے کسی نے بتایا نہیں۔ میں نے خود منع کر دیا تھا اور کہا تھا کہ میں خود ان سے مل لوں گا، آپ براہ کرم انہیں میری آمد کے بارے میں بتائیے گا نہیں۔ اتفاق سے آپ ٹریس ہو گئی ہیں، چلیے خیر، اب یہ بتائیے فرصت ہے؟ جی ہاں، کیوں نہیں، آپ حکم دیجئے۔ تو پھر یوں کیجئے گا کہ آپ آج ڈنر میرے ساتھ کیجئے، کسی پسندیدہ ہوٹل میں۔ او ہو شاہ صاحب، جی فرمائیے، آپ کیوں تکلیف کر رہے ہیں؟ نہیں مس رمشا، اس میں تکلیف کی بات نہیں ہے۔ اب یہ بتائیے آپ کو کس وقت پک کر لوں اور کہاں سے؟ آپ حکم دیجئے، میں پہنچ جاؤں گی۔ ٹھیک ہے، ہوٹل کینڈل ہاؤس 8:30 بجے۔ بہت بہتر، میں پہنچ جاؤں گی۔ نہ جانے کیوں رمشا کے ذہن میں ایک الجھن کا سا تاثر پیدا ہو گیا تھا۔ حالانکہ تیمور جمال ایک نفیس شخصیت تھی، اور رمشا نے زمانے کو اس حد تک دیکھ لیا تھا کہ اب اسے دنیا سے کوئی خوف نہیں محسوس ہوتا تھا۔ دیکھا جائے گا، اس نے سوچا، اور ذہنی طور پر خود کو تیار کر لیا۔ ہوٹل کینڈل ہاؤس میں تیمور جمال شاہ نے اس کا استقبال کیا۔ تیمور شاہ بے حد خوبصورت لباس میں ملبوس تھا۔ اس نے مسکراتے ہوئے رمشا کو دیکھا اور بولا، آخر ایسی کیا مصروفیات چل رہی ہیں جس کے بارے میں آپ کی سیکرٹری کو بھی معلوم نہیں ہوتا؟ جی وہ بس ایسے ہی، اور کاروبار کی کیا پوزیشن ہے؟ آپ کی دعاؤں کے ساتھ چل رہا ہے شاہ جی۔ ویسے مس رمشا، مجھے شاہ جی کہہ کر مجھے میری عمر سے 20 سال آگے پہنچا دیتی ہیں آپ۔ خیر آپ کی مرضی۔ ویسے آپ کو بتاؤں کہ گیا تو میں مختصر وقت کے لیے تھا، لیکن میرا یہ دورہ بھی طویل ہو گیا، اور یوں ہی گھومتا پھرتا حیدر زمان تک بھی پہنچ گیا۔ بہت پوچھ رہے تھے آپ کو، کچھ تحائف بھی بھجوائے ہیں جن کے لیے ہدایت کی گئی تھی کہ براہ راست آپ ہی کے حوالے کروں۔ ویسے بہتر ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ واپس آنے کا ارادہ نہیں ہے اب ان کا۔ تو پھر وہیں امریکہ میں ہی قیام کریں گے؟ ان کے تمام بچے وہیں ہیں، اور پھر وہ بچی تو انہیں واقعی بے پناہ چاہتی ہے۔ ان کی وجہ سے اب یہ سمجھ لیں کہ موت کے منہ سے واپس آ گئی ہے۔ ہوتا ہے نا محبتوں کا ایک یہ بھی انداز ہے۔ اور یہ تحائف میں لیے پھر رہا ہوں آپ کے لیے۔ تیمور جمال نے جیب سے ایک باکس نکالا۔ ہیرے کا جڑاؤ سیٹ تھا، دیکھنے ہی سے اندازہ ہوتا تھا کہ لاکھوں روپے کی مالیت کا ہے۔ تیمور جمال کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک نظر آ رہی تھی۔ کہنے لگا، اسے خریدتے وقت نہ جانے کیوں میرے دل میں یہ احساس ابھرا تھا کہ اسے اپنے ہاتھوں سے آپ کی گردن میں پہناؤں گا۔ بعض اوقات انسان کیسی بچوں جیسی خواہشیں کرنے لگتا ہے، بعد میں خود ہی اپنے احساس پر شرمندہ ہو گیا۔ پھر آپ بھی نہ ملیں، لیکن تیمور صاحب یہ تو بہت قیمتی ہے۔
کیا آپ سے بھی وہ تمام روایتی باتیں کہوں جو ایسے موقعوں پر کہی جا سکتی ہیں کہ میری نگاہ میں آپ سے زیادہ قیمتی چیز کوئی نہیں ہے؟ رہنے دیجئے مس رمشا، مجھے یہ ساری باتیں کرتی نہیں آتی۔ بس آپ اسے قبول کر لیجئے اور بتائیے کہ حیدر زمان کے دیے ہوئے تحائف آپ تک کیسے پہنچاؤں؟ کسی وقت بھی وصول کر لوں گی، آپ انہیں اپنے پاس میری امانت سمجھیے۔ کبھی آئیے نا میرے گھر، آپ نے تو کبھی مجھے اپنے گھر بلایا ہی نہیں، شرمندہ کر رہے ہیں آپ ایسا کریں کل ہی تشریف لے آئیے۔ اپنے الفاظ کا مطلب سمجھتی ہیں آپ؟ تیمور جمال شاہ نے کہا۔ میں سمجھی نہیں۔ آپ ایک بار کہہ دیں اور ہم نہ آئیں؟ اپنی اصلاح کر لیجئے اور فوراً کہہ دیجئے کہ صاحب غلطی سے یہ الفاظ نکل گئے۔ نہیں پلیز، آپ کل تشریف لائیے، میں آپ کا انتظار کروں گی، لیکن شام کو چائے پر۔ کھانا بھی ہمارے ساتھ کھائیے۔ نہیں، وہ پھر کبھی صحیح۔ اس دن سجاد کو بھی اس نے دن ہی میں بتا دیا اور کہا کہ وہ چلا جائے اور شام کو تیار ہو کر اس کے گھر پہنچ جائے۔ پھر جب کوٹھی کے لان پر چائے کا شاندار بندوبست کیا گیا اور تیمور شاہ کی قیمتی کار وہاں آ کر رکی تو سجاد بھی عین اسی وقت وہاں پہنچا تھا۔ سجاد نے جو سوٹ پہن رکھا تھا وہ 2-3 دن قبل ہی رمشا نے اسے تحفے میں دیا تھا۔ گہرے نیلے رنگ کا سوٹ، ہلکے نیلے رنگ کی شرٹ اور میچ کرتی ہوئی ٹائی۔ سجاد پھول کی طرح کھلا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ تیمور صاحب کے پیچھے ہی پیچھے وہ آ گیا تھا اور رمشا بے اختیار اس کی جانب بڑھی تھی۔ تیمور جمال کار سے اترا۔ اس کی تو خیر شخصیت ہی بے مثال تھی، حالانکہ رمشا نے اس کے بارے میں بہت کچھ سوچا تھا۔ وکیل صاحب نے جو کچھ تیمور جمال کے بارے میں بتایا تھا، رمشا کئی دن تک اس احساس میں ڈوبی رہی تھی کہ کہیں کسی مرحلے پر تیمور جمال اس کے لیے کوئی خطرناک شخصیت نہ ثابت ہو، لیکن پھر اپنے احساس سے وہ خود ہی شرمندہ ہو گئی تھی۔ آج تک کے رویے میں تو مہربانی، ہمدردی اور محبت کے سوا کچھ نہیں تھا۔ اگر اس کا ماضی ایسا رہا ہے یا حال میں بھی وہ کسی ایسی صفت کا مالک ہے تو باہر طور رمشا پر تو کوئی اثر نہیں پڑتا تھا۔ تیمور جمال نے ایسا کوئی اثر ڈالنے کی کوشش ہی نہیں کی تھی۔ جب وہ کار سے اترا تو رمشا بے اختیار آگے بڑھی۔ تیمور جمال نے عجیب سی نظروں سے اسے دیکھا تھا، لیکن دوسرے لمحے عقب سے سجاد بھی آ گیا اور رمشا نے بڑے پرجوش انداز میں سجاد سے ہاتھ ملایا۔ ہیلو ہینڈسم، آئیے تیمور صاحب، آئیے پلیز، اس نے کہا، اور تیمور جو رمشا کو والہانہ اپنی جانب بڑھتے دیکھ رہا تھا، اسے سجاد سے پہلے مخاطب دیکھ کر وہ ٹھٹک سا گیا۔ پھر اپنی مخصوص مدھم مسکراہٹ کے ساتھ اس نے رمشا کو ہیلو کہا۔ سجاد کی طرف سے اس نے توجہ نہیں دی، کیونکہ بہرحال وہ جانتا تھا کہ سجاد رمشا کا ملازم ہے۔ بعد میں اس نے پوری نشست کے درمیان ایک بات بھی رمشا اور سجاد کے بارے میں کوئی بات نہیں کی، جبکہ سجاد ان پر مسلط رہا تھا، اور اس نے کئی بار تیمور کو بھی مخاطب کرنے کی کوشش کی تھی۔ بے تکلف آدمی تھا۔ بہرحال واپس جاتے وقت تیمور نے ایک بڑا سوٹ باکس اپنی کار کی ڈگی سے اتارتے ہوئے کہا، اسے اپنے ملازم کے ہاتھ اندر بھجوا دیجیے گا، یہ حیدر زمان نے آپ کے لیے بھیجا ہے۔ اوہ، کسی وقت آپ کے ہاں آ کر لے لیتی، جلدی کیا تھی؟ مجھے یقین نہیں تھا کہ آپ جو کہہ رہی ہیں وہ کر دیں گی۔ خیر کوئی بات نہیں ہے۔ اچھا، خدا حافظ۔ رمشا نے مسکراتے ہوئے اسے خدا حافظ کہا تھا۔ عائشہ کئی بار تشویش کی نگاہوں سے اسے دیکھ چکی تھی، لیکن اس قدر نفیس طبیعت کی مالک تھی کہ اس نے گھر میں کبھی اس کا تذکرہ نہیں کیا کہ اب رمشا آفس میں نہیں ہوتی۔ کئی پارٹیاں وقت پر کام پورا نہ ہونے کی وجہ سے ناراض ہو چکی تھیں۔ کاروبار کی وہ کیفیت ختم ہوتی جا رہی تھی جو پہلے تھی۔ خود کئی بار تیمور جمال نے بھی رابطہ کی کوشش کی تھی، لیکن رمشا سے رابطہ نہیں ہو سکتا تھا۔ ادھر رمشا خود سجاد سے بھی الگ رہ کر جو کچھ کر رہی تھی اس کے لیے وہ کبھی کبھی نکل جایا کرتی تھی۔ ایک عجیب ماحول پیدا ہو گیا تھا۔ حالانکہ دفتری حالات میں کوئی ایسی خرابی پیدا نہیں ہوئی تھی، لیکن رمشا کی بے توجہی سے بہت سے معاملات ایسے تھے جو باعث تشویش تھے۔ کئی پارٹیاں اس بات کا اظہار کر چکی تھی کہ اب جمالی اسکائنوں میں اس طرح کا کام نہیں ہوتا جیسے پہلے ہوا کرتا تھا، لیکن رمشا کو اس کی پرواہ نہیں تھی۔ اس کا زیادہ وقت سجاد کے ساتھ باہر گزرتا تھا، اور وہ کبھی ساحل سمندر پر، کبھی ہوٹلوں میں اور کبھی دوسرے تفریحی مقامات پر نظر آتے تھے۔ پھر ایک صبح رمشا سجاد کے فلیٹ پر آ پہنچی۔ سجاد نے مسکراتے ہوئے اس کا خیر مقدم کیا۔ تیار ہو جاؤ، سجاد نے کہا، جو حکم، اور نہایت پھرتی سے شیو وغیرہ بنائی۔ رمشا اسے ساتھ لے کر چل پڑی۔ شہر کی ایک خوبصورت سڑک پر جہاں اعلیٰ درجے کے دفاتر تھے، ایک حسین عمارت کے سامنے رمشا نے کار روکی۔ سامنے چوکی دار موجود تھا، جس نے دوڑ کر اندر داخل ہونے کا دروازہ کھولا تھا۔ سجاد نے حیرانی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا، یہ کس کا آفس ہے اور یہ چوکی دار؟ میرا مطلب ہے آپ کو دیکھ کر اس نے اس طرح تالا کھولا جیسے یہ آپ ہی کا آفس ہو۔ آؤ، رمشا نے کہا اور اندر داخل ہو گئی۔
बड़ा सा हॉल था जिसमें इस्तकबालिया था, फिर बहुत सी मेजें लगी हुई थीं। उसके बाद शीशे का एक केबिन बना हुआ था जिसमें इंतहाई कीमती फर्नीचर पड़ा हुआ था। दरवाजे पर सज्जाद अहमद के नाम की प्लेट लगी हुई थी। सज्जाद अहमद, सज्जाद ने हैरत से कहा। आओ, रिमशा ने पहले के से अंदाज में कहा, और सज्जाद उसके साथ ऑफिस में दाखिल हो गया। रिमशा ने उसका हाथ पकड़ा और उसे एक अजीमुशान मेज के पीछे ले गई जिस पर डायरेक्टर के नाम की प्लेट रखी हुई थी। बैठो, उसने सज्जाद को कुर्सी पर बिठाते हुए कहा। मिस रिमशा, मैं उस कुर्सी पर, मेरा मतलब है कि मैं। रिमशा, ये क्या मजाक है? मैं, ये कुर्सी तो तुम्हारी है। यही ख्वाब था ना तुम्हारा सज्जाद? बहुत पहले यही ख्वाब मैंने भी देखा था और सोचा था कि ख्वाब सिर्फ तबखीर मैदा होते हैं। ताबीर सिर्फ एक लफ्ज है जो ख्वाब के मुखालिफ इस्तेमाल होता है, बेहकीकत और बेमायनी। लेकिन मुझे ताबीर मिल गई सजाद, मुझे ताबीर मिल गई। फिर मुझे एक और ख्वाब ज़दा मिला, और मुझे खुशी है कि जिस तरह मुझे अपने ख्वाब की ताबीर मिली, मैंने तुम्हारे ख्वाब पूरे करने की कोशिश की है। सजाद फटी फटी आंखों से उसे देख रहा था। बमुश्किल तमाम उसने कहा, लेकिन ये सब कुछ तो बहुत है मिस रिमशा, और मैं भला इसे अपने ख्वाबों की ताबीर कैसे समझूं? बाहर एक साइन गिलास लगा हुआ है जिस पर शायद तुमने गौर नहीं किया। वो सादा है, उस पर तुम अपनी पसंद का नाम लिखवाओगे। ये सब कुछ तुम्हारा है, उन कागजात के तहत। रिमशा ने मेज के बड़े दराज का लॉक खोला और एक फाइल निकालकर सज्जाद के सामने रख दी। सज्जाद दीवानावार उन कागजात को देखने लगा। ये इमारत, ये सब कुछ उसके नाम था। वो इन चीजों का मालिक था। आखिर में रिमशा ने कहा, और ये आखिरी तोहफा तुम्हारे लिए। तुम्हारा अकाउंट खोल दिया गया है। जाहिर है तुम्हें इस काम को शुरू करने के लिए बहुत कुछ दरकार होगा। तुम्हारे बैंक का मैनेजर किसी वक्त आकर तुम्हारे कागजात की तामील करवा लेगा। काश मुझे अबुल हसन के ख्वाब पर यकीन आ जाए। क्या ये अलिफ लैला का एक बाग नहीं है मिस रिमशा? सज्जाद ने मुसर्रत से लरजती हुई आवाज में कहा। यह सब कुछ हकीकत है, मगर मैं आपको इसके जवाब में क्या दे सकूंगा मिस रिमशा? मैं मैं इसका क्या सिला दूंगा आपको? वो शख्स जिसने बेलौस मेरे ख्वाबों की तकमील की थी, उसने भी मुझसे कोई सिला नहीं मांगा था। वो कौन था? हैदर जमान, एक मुखलिस बुजुर्ग, एक फरिश्ता सिफ्त इंसान, रिमशा ने जवाब दिया। आयशा ने फरजंद अली से कहा, अब्बू, मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ। मैं बहुत परेशान हूँ, यूं समझ लें बिल्कुल मजबूर हो गई हूँ। क्या बात है बेटी? फरजंद अली ने हैरत से बेटी को देखते हुए कहा। अबू, रिमशा रास्ता भटक गई है। वो बड़ी तेज रफ्तारी से गलत रास्तों की तरफ दौड़ रही है। मैं मरकर भी उसकी शिकायत न करती अबू। मैं उसे तबाह होते नहीं देख सकती। अबू, मेरे अंदर इतनी हिम्मत नहीं कि मैं खुद उसे रोक सकूं। मगर बात क्या है आयशा? मैं नहीं जानती अबू के मर्दों के बारे में रिमशा का तजुर्बा कैसा है, लेकिन सजाद अच्छा इंसान नहीं है। अबू, मैं एक सांप की डसी हुई हूँ। मैं नहीं चाहती कि रिमशा किसी सांप का शिकार हो। कौन है वो? सजाद उसका नाम है। हमारे दफ्तर में नौकरी करने आया था, लेकिन अब रिमशा और वो गायब होते हैं। रिमशा ने काम करना बिल्कुल छोड़ दिया है। मजबूत पार्टियां चली गई हैं। साख खराब हो रही है। क्लाइंट बुरा भला कहते नजर आते हैं। बैंक खाली हो गए हैं। मुख्तलिफ बैंकों से 1.5 करोड़ रुपए निकाले जा चुके हैं और उनका कोई हिसाब नहीं। वो रिमशा के पर्सनल अकाउंट में डाले गए हैं और उनके खर्च का कोई निशान नहीं है। तुम्हारा मतलब है कि सज्जाद उसे लूट कर खा रहा है? हाँ अबू, ऐसा ही है। तुमने उसे रोका नहीं? वो बहुत अच्छी है अबू, लेकिन मैंने कभी उसके जाती मामलात में दखल नहीं दिया। बहरहाल उसने हमें बहुत बड़ा मुकाम दिया है। मेरी समझ में नहीं आता क्या करूं। मेरे ख्याल में सायरा बहन से बात करता हूँ। सायरा बेगम के हाथों के तोते उड़ गए। वो फरजंद अली को देखती रह गई थी। ये सब कुछ कहने से पहले मुझे डूब मरना चाहिए था सायरा बहन, लेकिन सही मायनों में तुम लोगों ने मेरा बुढ़ापा संवार दिया है। अब तो तुम्हारा नमक ख्वार हूं, खामोश भी नहीं रह सकता। मैं क्या करूं भाई साहब, ये सब कुछ उसने खुद ही किया है। हकीकत यही है कि सब उसकी जद्दोजहद है। मेरा मुंह नहीं पड़ेगा उससे कुछ कहते हुए। अल्लाह रहम करे, उसे कुछ तो समझा जाए, या फिर यह मालूम किया जाए कि ये सब क्या हो रहा है। हो सकता है कि उसकी कोई प्लानिंग हो, किसी खास मकसद के तहत वो ये सब कर रही हो। वो इतनी नासमझ तो नहीं है कि क्या से क्या कर डाला है उसने। फरजंद अली ने कहा, आप इस पर गहरी नजर रखिए। मुझे उसके मशागिल के बारे में बताइए। किसी वक्त उससे बात करने की कोशिश करूंगी। सायरा बेगम ने कहा। ठीक है, फरजंद अली बेबसी से बोले। वो अपने अंदर अभी इतनी हिम्मत नहीं पाते थे। वैसे रिमशा वाकई दीवानी हो गई थी। बेशक हैदर जमान ने उसे बहुत बड़ा सहारा दिया था और उसे अपने पैरों पर खड़ा कर दिया था,
لیکن اس کے بعد چلنا دوڑنا پھرنا اس نے خود شروع کیا تھا۔ جمالی اسکائنوں نے جو بلندیاں حاصل کی تھی وہ اس کی اپنی محنت کا نتیجہ تھیں، لیکن دیکھنے والے دیکھ اور سمجھ رہے تھے کہ اپنے بنائے کو کس طرح لٹایا جا سکتا ہے۔ جمالی اسکائنوں کے ستون دھڑا دھڑ گر رہے تھے، کام بالکل نہیں ہو رہا تھا، سٹاف کے عیش تھے، مفت کی تنخواہیں مل رہی تھیں، لیکن فرم پر مالی دباؤ بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ ادھر سجاد کی ساکھ بڑھتی جا رہی تھی، بڑے بڑے ادارے اب اس کی طرف متوجہ ہو گئے تھے اور اس کے کام سے بے حد خوش تھے۔ رمشاہی نے ایک بے حد خوبصورت لگژری اپارٹمنٹ فرنشڈ کر کے دیا تھا۔ اس کے اندر جذبات کے سوتے کھل گئے تھے اور وہ سجاد پر لٹا دینے پر تل گئی تھی، لیکن پروقار شخصیت کی مالک تھی۔ آج تک اس نے کسی ہلکے انداز میں اس سے لگاوٹ کا اظہار نہیں کیا تھا۔ البتہ سجاد اگر پاگل ہی نہیں تھا تو ان عنایات کا مطلب بخوبی سمجھا جا سکتا تھا، لیکن وہ ان دنوں کچھ نہیں سمجھ رہا تھا اور اپنے خوابوں کی تعبیر کو وہ اس قدر مستحکم کر دینا چاہتا تھا کہ کسی طور پر اس کا زوال نہ ہو۔ وہ بے حد محنت کر کے اپنی ہر پارٹی کو خوش رکھنا چاہتا تھا اور اس میں کامیابی حاصل کرتا جا رہا تھا۔ اس وقت بھی وہ دفتر میں کام کر رہا تھا، سٹاف جا چکا تھا، بس اس کا چپڑاسی موجود تھا۔ رمشا آفس میں داخل ہوئی تو چپڑاسی نے سلام کیا۔ سامعین کرام، آپ سن رہے تھے اردو ناول کالی قبر کی جلد نمبر 2، جس کے مصنف ہیں ایم اے راحت، اور یہ اس سلسلے کی قسط نمبر 45 تھی۔ امید ہے آپ کو میری یہ کاوش پسند آ رہی ہوگی، اور آپ نے اگر ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی میرے چینل کہانی گھر کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ آنے والی نئی کہانی کی اطلاع بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔